三句，三句。哎，这妈的呀！这妈的！这你妈的，我这不让你看都掉了。
ڈاکٹر ظہیر حاجی اقبال حاجی یونس حاجی محمود میاں شکار تیر وارتیا حاجی اقبال حاجی محمود فروزہ حاجی بابی اقبال حاجی کبڈی پائیگا نساز پتی خان نپالیا ہاں جی زندہ باد جی چل بھی تین بار ایک لارا جی ملک فروز صاحب کا زندہ باد جی کبڈی پائے گا سلو خان نپالیا بڑی مہربانی سے شعیب شاہ صاحب کا حوصلہ افزائی بھائی کا کمنٹ ڈاکٹر بڑی مہربانی ہائے ہو پٹیا ادھر آ جا پٹیا کھول کے اوئے شمال